آپ میری نواز ایک شریف بات اور کہ شہباز میں شریف کو نہ لندن جانے دیتے نہ اسد زرداری کو جیل سے رہا کر کے کراچی بھیجتے اگر آپ کو ان کی سپورٹ نہ ندیم چاہیے بھائی ہوتی. ایک بات میں نو یاد یو ہے, نیڈ دیئر سپورٹ. نہیں ندیم بھائی, اس اس لا پولیٹیکل میں سپورٹ کی خاطر آپ نے یہ ہمیں ان راستے کے بنائے. پیسے چاہیے, ابھی کے پیسے دے دیں. پیسے دیکھیں میں چارانے نہیں آپ کو ملے, نہیں, جس کے پیسے ملے اس کا نام نہیں لیتے, لیکن یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ان کے ووٹ چاہیے. آپ سیدھا نہیں اس کا جواب دیکھیں, دیں, نہیں ان کو ایڈریس کر لینے سر. نہیں میرا نہیں خیال ان کا تعلق فوج کے لئے, جو فوج کی لیجسلیشن ہے وہ یہ کو ڈیل کریں گے, پی ایم این این ہے یا پیپلز پارٹی ہے, نیشنل پارٹیز ہیں, یہ کیوں ڈیل کریں گی اس کے ڈیل اوپر. کی نا جی, ان کی ٹاپ ٹیئر کو آپ نے باہر نکالا, اب آپ کو سپورٹ چاہیے ان کی, راستہ بنا لیا. دیکھیے آپ نے 10 پروگرام کم از کم کیے ہیں نواز شریف کو باہر نکالیں, آپ نے کم از کم 25 پروگرام کیے ہیں کہ آصف زرداری کو باہر نکالیں. اس وقت آپ کی اوپینین اور تھی, آج ابھی آپ کی اوپینین بدل جب گیا. آپ انفیئر کوئی کام کریں گے اس کو سوال اٹھانا پڑے گا, لیکن یہاں پر طریقہ کار آپ کا کوشچن ہے. آپ نے خود کہا, جو کچھ آپ نے کہا آپ نے کیا. میں نے کیا کہا؟ آپ نے کہا ان کو نکالے, میں نے کہا نکالو, آپ نے نکال دیا. میں کہوں گا اس کو پکڑنا تو پکڑ لیں گے. نہیں, بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے اوپر تو آپ کو پتا ہے, میری باہر جانے کے اوپر تو میری ریزرویشن تھی اور میں سمجھتا تھا کہ باہر نہیں جانے دینا چاہیے, لیکن زرداری صاحب ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں اگر بیمار ہیں تو اللہ ان کو صحت دے, ان کو علاج کرانے کا حق ہے. علاج تو یہ گیو اینڈ ٹیک ہوا ہے اس پہ, کس پہ؟ اپوزیشن کے ساتھ. وہ بھی تو جب وہ نکلے اس وقت تو یہ لا ہی نہیں تھا, اس وقت تو کوئی, اس وقت تو میرا خیال ہے آرمی چیف کا کیس ہی عدالت میں نہیں گیا تھا. زرداری صاحب اس کے بعد ہی نہیں, زرداری صاحب ہوں گے, نواز شریف صاحب تو وہ بھی کیس ہی میرا خیال ہے پہلے ہی چلا گیا تھا نا محسن. میں کوئکلی صرف آپ کو بات ہوں, آپ ہی کہتے ہیں اس میں این آر او ہے. آپ لا پڑھیں, لا میں صرف لا کی وضاحت کی گئی ہے, تھوڑا اس کی تشریح کر دی گئی ہے. اگر کہیں پہ ثبوت ہے بیونڈ مینز, میرے پاس کوئی ایسٹ ہے اور میں پبلک آفس ہولڈ کر رہا ہوں, تو میری بچت نہیں ہے, مجھے اس کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا. اور مجھے اس میں چاہے وہ میں گڈ فیتھ میں بھی کام کر رہا ہوں لیکن میرے بیونڈ مینز ہے تو میں نہیں بچتا اس میں. سو در لا میں کوئی اس میں کوئی این آر او والی بات نہیں ہے. اس میں جو چیز بیسک آئی ہے نا, وہ بزنس کمیونٹی کے لیے آئی ہے. اس میں بیسک آئی ہے کہ جو نیب والے ویلیویشنز کرتے تھے پراپرٹیز کی اپنی مرضی کی اور ریفرنس بنا دیتے تھے, وہ ڈی سی ریٹ پہ آ گئی ہے. تین حصے آ گئے نا, اور تیسرا یہ آ گیا ہے, ہاں, ایک گورنمنٹ آفیشلز کی آئی ہے اور تیسری آپ لوگوں کے لیے آئی ہے جہاں مس یوز آف اتھارٹی اور پروسیجرل لیپسز کے اوپر کیس بنے ہوئے تھے. اگر مس یوز آف اتھارٹی کے ساتھ میرے پاس ایسٹ ہے جس کو میں جسٹیفائی نہیں کر سکتا تو مجھے کوئی فائدہ نہیں اس قانون کا.